الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قال الله تبارك وتعالى بلسان حبيبك: أصوم لي وأنا أجزي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم سامعین، یہ رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ چل رہا ہے اور دوسرے عشرے کا دوسرا جمعہ چل رہا ہے. اس مہینے کو اللہ تبارک و تعالی نے شہر المبارک فرمایا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر عظیم فرمایا. برکتوں والا مدینہ ہے، عظمتوں والا مدینہ ہے. اس مہینے میں اگر آپ ایک نفل بھی ادا کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرض کا ثواب عطا فرمائے گا، اور اگر ایک فرض ادا کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے کی برکت سے 70 فرضوں کا ثواب عطا فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو قرآن مجید میں فرمایا کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، ہم نے تم پر روزے فرض کیے. علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے تم سے پہلے لوگوں پر ہم نے روزہ فرض کیا ہے. اب یہ ہے کہ یہ جو روزے ہیں یہ صرف امت محمدیہ پر فرض نہیں، اس سے پہلے جتنی بھی امتیں گزری ہیں سب پر اللہ تبارک و تعالی نے روزے کو فرض کروا دیا، لیکن البتہ کیفیت مختلف تھی.
جیسے بعض روایت کے اندر آتا ہے اس سے پہلے جتنے انبیاء گزرے ہیں ان کے زمانے میں غالباً عاشور کا روزہ تھا، 10 محرم الحرام کا روزہ ہوتا تھا، یا اسی طرح ہر مہینے کے 13, 14, 15 تاریخ کو روزہ ہوتا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کے لیے ایک خصوصی نوازش فرمائی، خصوصی انعام عطا فرمایا کہ اللہ نے پورا مہینہ کا روزہ اس امت پر فرض فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا یہ اس لیے ہم نے روزے تم پر فرض کر دیے لعلکم تتقون، تاکہ تم لوگ متقی پرہیزگار اور اللہ والے بن جاؤ، اس لیے کہ انسان ابھی دیکھو پورے روزے کا خلاصہ کیا ہے، 30 دن روزہ رکھو، کیوں رکھیں، فائدہ کیا ملے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی دار بن جاؤ، متقی بن جاؤ، اس کی آواز تھوڑا سا تیز کرو، روزے کا فائدہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تاکہ تم تقوی دار بن جاؤ، اور تاکہ تم اللہ والے بن جاؤ، روزہ رکھنے کا ثمرہ یہ ہوتا ہے، تبھی تو میں نے آپ کو یہ کہا حدیث کے الفاظ ہیں کہ من سلمت لہ رمضان سلم لہ سنا، کہ جس کا رمضان صحیح گزرے گا، جس کا رمضان صحیح گزرا اس کا سال صحیح گزرے گا، جس کے رمضان میں عبادتیں ہوئیں، جس نے اپنے رمضان المبارک میں فرضوں کا بھی اہتمام کیا، تہجد کا اہتمام کیا، نفل اجرات کا اہتمام کیا، اور اسی طرح تراویح کا اہتمام کیا، قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام کیا، اور ذکر و اذکار کا اہتمام کیا، یقین جانے پورے سال اس کے لیے تلاوت کرنا آسان ہوگا، اس کے لیے نمازیں پڑھنا آسان ہوگا، آپ دیکھیں ایک بندہ رات تراویح کی 20 رکعتیں پڑھ لے، مسلسل ایک مہینے 20 رکعتیں پڑھ لے، تو آپ کا کیا خیال ہے، وہ 2 رکعت فرض نہیں پڑھ سکتا، وہ 4 رکعت فرض نہیں پڑھ سکتا، وہ 3 رکعت فرض نہیں پڑھ سکتا، بالکل پڑھ سکتا ہے، لیکن وہ پورے مہینے میں اگر تراویح کا اہتمام کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ پورے سال کی نمازوں کو ادا کرنے کی توفیق عطا کرے گا، کہتے ہیں نا کہ جس کا جمعہ صحیح گزرے تو اس کا پورا ہفتہ صحیح گزرے گا، اور جس کا رمضان صحیح گزرے اس کے 11 مہینے بھی صحیح گزرے، اللہ نے اس میں اتنی طاقت رکھی ہے، اس میں اتنی برکت رکھی ہے کہ اگر ایک آدمی صحیح معنوں میں رمضان المبارک کا قدر رمضان المبارک کی قدر کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ 11 مہینے میں اس کی قدر فرمائے، اللہ نے کیا فرمایا کہ لعلکم تتقون، رمضان کے روزے رکھو تم متقی بن جاؤ گے، جیسے یوسف علیہ السلام کا واقعہ میں نے آپ کو سنایا کہ یوسف علیہ السلام کی وجہ سے یوسف علیہ السلام کے 11 بھائیوں کے گناہ کو اللہ نے معاف کروا دیا، یوسف علیہ السلام کی وجہ سے، یوسف علیہ السلام کی برکت سے 40 سال بعد بعض بھائیوں نے پہچان لیا کہ ہمارے بھائی یوسف ہیں، ہم نے ان کے ساتھ ظلم کیا، ہم 11 بھائیوں نے یوسف کو کنویں میں ڈالا، باپ سے الگ کر دیا، اتنا بڑا ظلم کیا، پھر جھوٹ موٹ کا خون قمیض میں لگا کر باپ کو دھوکہ دینے کی کوشش کی، 40 سال بعد جب یوسف علیہ السلام اور بھائیوں کے درمیان ملاقات ہو گئی، باپ کے درمیان ملاقات ہو گئی، اب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کو پچھتاوا ہو گیا، پشیمانی ہو گئی، اور انہوں نے اپنے بھائی یوسف علیہ السلام سے یہ کہا ہمارے لیے دعا کر اللہ ہماری گناہوں کو بخش دے، ہم نے کتنا بڑا ظلم کیا ہے، ہم نے اپنے باپ کو دھوکہ دیا ہے، جو باپ بھی ہے اور اللہ کا نبی بھی ہے، ہم نے اس نبی کو دھوکہ دیا، ہم نے اس باپ کو دھوکہ دیا، اور ہم نے اپنے بھائی کو باپ سے الگ کر دیا، کنویں کے اندر ڈال دیا، پھر جھوٹ بولا کہ ہمارے بھائی کو بھیڑیا کھا چکا ہے، اب ہمارے بھائی ہمارے لیے اللہ سے معافی مانگ لو، ہمارے لیے استغفار طلب کر لو، یوسف علیہ السلام نے کہا جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا، اب ایک یوسف علیہ السلام کی وجہ سے 11 بھائیوں
گیارہ بھائیوں کے گناہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف فرما دیا. علماء نے لکھا ہے رمضان المبارک کے مہینے کی اہمیت بھی ایسی ہے, اگر اس مہینے کا قدر کرو گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ گیارہ مہینوں کے گناہ معاف کر دے. اور یوسف علیہ السلام کو جب پہچانا انہوں نے, پہچانے کے بعد انہوں نے کیا کہا, قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه. یوسف علیہ السلام نے بھائیوں سے کہا, جب یہ غلہ لینے کے لیے گئے تھے, دانا لینے کے لیے, غلہ لینے کے لیے گئے تھے مصر میں, یہ تیسری مرتبہ ہے. پہلی مرتبہ غلہ لے کر آئے نہیں پہچانا, دوسری مرتبہ غلہ لے کر آئے نہیں پہچانا, تیسری مرتبہ یوسف علیہ السلام نے بھائیوں سے پوچھا هل علمتم ما فعلتم بيوسف, تمہیں پتا ہے کہ تم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا, کیا معاملہ کیا, یاد ہے تمہیں؟ یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں کو کہہ رہے ہیں تمہیں یاد ہے ہم نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا برتاؤ کیا, کیا رویہ کیا؟ بھائیوں نے, یہ کون کس کو کہہ رہا ہے؟ یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں سے کہہ رہے ہیں. کب کہہ رہے ہیں؟ 40 سال کے بعد. روایت کے اندر آتا ہے 40 سال تک یہ بھائی ان سے الگ رہے. 40 سال کے بعد اب یوسف علیہ السلام بھائیوں سے کہہ رہے ہیں یاد ہے ہم نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا. ابھی غور سے دیکھ رہے ہیں, ایسا نہیں کہ خود یوسف کیا فرمایا. اچھا یوسف علیہ السلام نے کہا تمہیں یاد ہے تم نے یوسف علیہ السلام اور اس کا, یوسف علیہ السلام کا جو بھائی ہے بنیامین, ان کے ساتھ تم نے کیا رویہ کیا؟ قالوا انک لانت یوسف. اچھا یوسف علیہ السلام نے کہا اس انتم جاہلون, اس وقت تم ناواقف تھے, جان بوجھ کر تم نے یہ گناہ نہیں کیا, تم ناواقف تھے. قالوا انک لانت یوسف, اب سمجھ گئے کیا تم یوسف ہو؟ اب تو یہ کہہ رہے نہیں یوسف علیہ السلام کے ساتھ تم نے کیا رویہ کیا, تم بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا رویہ کیا. غور سے دیکھنے لگے انت یوسف, اب یوسف ہو. 40 سال کے بعد یوسف علیہ السلام نے کہا قال انا یوسف, ہم یوسف وہذا اخی, اور یہ میرا بھائی ہے. جب اس کو روکا تھا یوسف علیہ السلام نے دوسری مرتبہ روکا تھا, اور یہ فرمایا کہ ان قد من اللہ علینا, اللہ نے ہم پر احسان کیا. کیوں احسان کیا؟ بات میں تقوی کی کر رہا ہوں. یوسف علیہ السلام کا قصہ بیان کرنا مقصود نہیں, میں اس پوائنٹ کو بتانا چاہتا ہوں یوسف علیہ السلام نے کیا فرمایا. یوسف علیہ السلام نے فرمایا انہ من یتقی و یصبر و ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, بے شک جو بندہ تقوی اختیار کرے اور صبر کرے تو اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کا اجر ضائع نہیں فرماتے. بس یہ جملہ مجھے کہنا ہے کہ یوسف علیہ السلام کو اتنا رتبہ بڑا اللہ تبارک و تعالی نے کیوں دیا؟ یوسف علیہ السلام خود اپنے بھائیوں کے سامنے اقرار کر رہے ہیں کہ انہ وہ من یتقی, جو انسان تقوی اختیار کرے گا اللہ سے ڈرے گا. تقوی کا معنی کیا ہے؟ اللہ سے ڈرنا. جن کاموں پر اللہ تبارک و تعالی نے نہیں فرمایا ہے, جن کے نہ کرنے کا اللہ تبارک و تعالی نے حکم فرمایا ہے, ان کو نہ کرنا تقوی ہے. تقوی کسی کام کے کرنے کا نام نہیں ہے, نہ کرنے کا نام تقوی ہے. گناہ سے بچ نماز پڑھنا تقوی نہیں ہے, روزہ رکھنا تقوی نہیں ہے, حج کرنا تقوی نہیں ہے, گناہ سے چوری سے بچنا تقوی ہے, زنا سے بچنا تقوی ہے, غلط نظری سے بچنا تقوی ہے, اور اسی طرح زبان کو غلط بولنے سے بچنا یہ تقویٰ ہے. کسی کام سے بچنا اس کو تقویٰ کہا جاتا ہے. یوسف علیہ السلام بھی اسی کام سے بچ گئے تھے. یوسف علیہ السلام کو اس طرح کی پیشکش ہو چکی تھی لیکن یوسف علیہ السلام بچ گئے. یوسف علیہ السلام اللہ سے ڈر گئے اور اپنے آپ کو گناہ سے بچایا. تبھی یوسف علیہ السلام نے فرمایا انہ من یتقی, جو اللہ سے ڈرتا ہو, جو تقویٰ اختیار کرتا ہو, وہ یصبر, اور صبر کا معاملہ کرے. 40 سال بھائیوں سے الگ رہا, 40 سال باپ سے الگ رہا, تو صبر کا موقع تھا.
جزا فضا کا بھی موقع تھا, چیمنے کا بھی موقع تھا, چلانے کا بھی موقع تھا, رونے کا بھی موقع تھا, لیکن یوسف علیہ السلام نے تقویٰ بھی اختیار کیا, یوسف علیہ السلام نے صبر کا بھی بتایا. تو اسی وجہ سے فرمایا جو تقویٰ اختیار کرے گا ویصبر اور صبر کا مظاہرہ کرے گا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ, اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے نیکوکاروں کا اجر ضائع نہیں کرتا. میں نے صبر کیا, یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں, اور میں نے تقویٰ اختیار کیا, تم نے تو کنویں میں ڈال دیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے مصر کی کرسی پہ بٹھا دیا, مصر کا وزیر خزانہ مجھے بنا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. کیوں بنا دیا؟ اس لیے کہ میں نے تقویٰ اختیار کیا. اور روزے کا فلسفہ بھی یہی ہے, روزہ رکھو کیا ملے گا, لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ. متقیوں کو اللہ کہاں سے کہاں تک پہنچا دیتے ہیں. ایک انسان کو کنویں سے اٹھا کر عزیز مصر کے دربار میں لے کے جاتا ہو اور اسی طرح وہاں پہ وزیر خزانہ بناتا ہو, تو اس سے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی پر کس طرح کا انعام. اور اسی طرح قرآن مجید میں ایک اور مقام پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْقُرَى وَاتَّقَوْا, اگر لوگ ایمان لے آئے اور وَاتَّقَوْا اور تقوی اختیار کریں, لَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ, ہم آسمان کے دروازے لوگوں کے لیے کھول دیں. اگر انسان ایمان لائے اور تقوی اختیار کرے, لَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ, ہم آسمان کے دروازے لوگوں کے لیے کھول دیں گے, آسمان سے بارشیں برسے گی, آسمان سے پانی آئے گا. تو لازمی بات ہے آسمان سے پانی برسے, اور مجھے اور آپ کو پانی کی قدر نہیں ہے, لیکن جو دیہات والے لوگ ہیں, جو کھیتی باڑی والے لوگ ہیں, آپ ان سے پوچھیں کہ بارش کی کیا قیمت ہے, آپ ان سے پوچھیں کہ پانی کی کیا قیمت ہے. ان کو ان کی فصل کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے, ان کو بارش کی ضرورت ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جو بندہ مومن ہو جائے, ایمان لے کر آئے اور تقوی اختیار کرے, فتحنا ابواب السماء, ہم آسمان کے دروازے بارشوں کے لیے کھول دیں گے. تم سے راہ یہ کس چیز کی برکت ہے؟ تقوی اختیار کرے, تقوی اسی چیز کا نام ہے. تقوی پیدا ہوتا ہے کہاں سے؟ روزہ رکھنے کے بعد تقوی پیدا ہوتا ہے. روزہ رکھنے کے بعد کیا پیدا ہوتا ہے؟ تقوی پیدا ہوتا ہے. اور یوسف علیہ السلام نے ایک اور بھی بات کہی, جو تقوی اختیار کرے اور صبر اختیار کرے. اور اللہ کے نبی نے بھی فرمایا نہیں, یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ یہ مہینہ یعنی رمضان المبارک کا مہینہ کس چیز کا مہینہ ہے؟ صبر کا مہینہ ہے, اور صبر کا بدلہ کیا ہے؟ جنت ہے. آج لوگ روزہ رکھتے ہیں 10 بجے 11 بجے 12 بجے کاٹے. پہلی بات ہے گھر میں لوگ بچوں کو کہتے ہیں کہ دماغ خراب نہیں کرو, میرا روزہ ہے, چپ کرو, دماغ خراب نہیں کرو, میرا روزہ ہے. اور افطاری کے وقت میں زیادہ لڑتے ہیں, دماغ خراب نہیں کرو, میرا روزہ ہے. تبھی اللہ کے نبی نے اپنا صبر کا مہینہ چاہیے تو یہ تھا کہ کس مہینے میں دماغ صحیح ہو جائے. دماغ کیوں خراب ہوتا ہے؟ جس میں نے آپ کو صبر کا مہینہ ہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ دماغ خراب نہیں کرو, میرا روزہ ہے, بدنام کرتے ہو روزے کو, میرا روزہ ہے. لیکن جب اس مہینے میں اتنی لڑائی ہوں گی کہیں بھی نہیں, سب سے زیادہ لڑائی ہوگی. پھر وہ کہتے بھی لوگ کہ میرا دماغ خراب نہیں کرو, میرا روزہ ہے, روزے سے تو دماغ ٹھیک ہو جائے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا اس مہینے میں شیطان بند کیے جائیں گے, جنت سجائی جائے گی. شیطان بند ہے, پتہ نہیں اس کا میٹر کس نے شارٹ کر دیا, اس کا دماغ کس نے خراب کر دیا. کبھی دیکھو بچے کو مارتا ہے, کبھی دیکھو بکری کو مارتا ہے, کبھی دیکھو بلی کو مارتا ہے, کبھی دیکھو بیوی کو مارتا ہے. بھائی اس مہینے میں صبر کا مہینہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ صبر کا مہینہ ہے, اور صبر کا کتنا بڑا بدلہ ہو, صبر کے بدلے میں اللہ نے آپ کے لیے جنت رکھی ہے.
اور اللہ کے نبی نے فرمایا وہ شہر مواسات غمخواری کا مہینہ ہے. غمخواری سمجھتے ہو؟ غمخواری کسے کہا جاتا ہے؟ غم کا معنی غم ہے, خواری فارسی کا لفظ ہے, خواری کا معنی کانا, یعنی غم کھانے کا مہینہ ہے. کیا مطلب؟ دوسرے کا غم کھانے کا مہینہ ہے. یعنی آپ اپنے محلے میں دیکھیں کوئی بندہ غم میں مصروف ہے, کوئی بندہ غم میں مستغرق ہے, غم میں مبتلا ہے, پریشانی میں مبتلا ہے, یہ مہینہ غم خواری کا مہینہ ہے. کیا مطلب ہے؟ آپ جاؤ وہاں پہ اور اس کے غم کو دور فرما دو, اس کی پریشانی کو دور فرما دو. وہ چاہے بیماری کے اعتبار سے پریشان ہے, وہ چاہے کھانے کے اعتبار سے پریشان ہے, وہ چاہے پینے کے اعتبار سے پریشان ہے, آپ اس مہینے میں جاؤ اس کے غم کو دور فرما دو. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے عشر کے میدان میں پریشانی کو دور فرما دے. لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہمارے آپ دیکھتے ہیں غم خواری بجائے غم خواری کے کہ یہ پورا مہینہ 20 دن گزر گئے, 18-19-20 دن گزر گئے, آج تک میں نے اور آپ نے اپنے کسی ہمسائے سے پوچھا کہ آپ صحیح کس چیز سے کرتے ہو؟ آپ نے کسی سے پوچھا, میں خود اپنی بات کروں کہ ہم نے کسی سے پوچھا کہ آپ صحیح کس چیز سے کرتے ہو؟ اگر اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے, میں اور آپ اپنی دائیں بائیں آگے پیچھے صرف چار ہر آدمی چار گھر والے کو پوچھے, یقین سے کہوں کہ پورے محلے کے اندر پورے علاقے کے اندر کوئی بندہ بغیر سہری کے نہیں سوئے گا, بغیر افطاری کے نہیں سوئے گا. آپ کو کیا پتا ہے اس مہینے میں بھی ہمارے پاس ایسے لوگ آئے استاد آج ہم نے افطاری بھی پانی سے کیا سہری بھی پانی سے کیا. سی علاقے کی بات کر, ضروری نہیں کہ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں راشن آ رہا ہر بندہ راشن لینے والا ہو جائے. ایسے بھی غیرتی انسان ہیں کہ جو ایسی غیرتی بھی عورت ہے کہ جو قدم باہر بھی نہیں نکل سکتی, کبھی ان کا بھی پوچھا کرو. سارے اس طرح کے نہیں ہیں آپ جو دیکھ رہے ہو محلے میں یا اسی طرح ہمارے معاشرے میں. کچھ ایسے ہیں کہ وہ عورتیں اپنے گھر سے نہیں نکلتی ہیں, تو آپ ان کی بھی حالت پوچھ لیا کرو کہ ان کے گھر میں کیا کچھ دے کیا ہوتے. اور قرآن مجید میں تو ہے کہ وہ یسالون الناس الحافا, کہ جو سفید پوشے جو کسی سے سوال نہیں کرتے, دینا تو ان کو چاہیے. یہ جو بھکاری بن کے روڈوں کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, باگڑیوں کی طرح بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان کو تو دینا جائز نہیں. حرام کے علماء نے لکھا, فقہاء نے لکھا, حرام ہے ان کو دینا جس کا پیٹ قیامت تک نہ بھرے. حدیث پاک میں آتا ہے ایک آدمی کو ابن آدم کو سونا ایک وادی سونا مل جائے, وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے ایک اور وادی مل جائے, اس کو دوسری وادی سونے سے بھر کر دے دو, وہ کہتا ہے ایک اور وادی مل جائے. ابن آدم کا پیٹ سوائے قبر کی مٹی کی اور کچھ نہیں بھرے گا, اس کا پیٹ اگر بھرے گا تو قبر کی مٹی بھرے گی. آج تک آپ نے دیکھا ہوگا جو ہٹے کٹے موٹے تازے ہیں وہ راشن لینے میں سب سے آگے ہیں, ان کو ایک راشن ملا ہے انہوں نے دوسرے میں یہ کہا کہ مجھے نہیں چاہیے, دوسرا ملا انہوں نے تیسرے میں کہا کہ مجھے نہیں چاہیے, ان کو تیسرا ملا چوتھے میں کہا کہ ہمیں نہیں چاہیے, اور کچھ کمزور قسم کے ہم ان کو ایک بھی نہیں ملا ہے. غمخواری کا کیا مہینہ؟ وہ یہ کہے کہ میں نے ایک لے لیا مجھے کافی ہے, اب آپ کی باری. یہ غمخواری. ایک آدمی ایسا ہے کہ جس کے گھر میں 8-8-10-10 راشن ہے اور ایک آدمی گھر کچھ بھی نہیں ہے, مجھے پتا میں جانتا ہوں. غمخواری یہ کیا ہے؟ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ میں دو دکانیں ہیں, ایک صحابی کے دکان میں زیادہ تجارت ہو گئی, آج زیادہ اس کا کاروبار چمکا, اصل کے وقت سور کے وقت کاروبار بند کیا. ایک آدمی آیا مجھے سامان چاہیے, کہا میرے بھائی کی دکان سے خریدو, میرا کاروبار اب چمکا ہے, میرے پاس زیادہ سودا ہوا ہے اور میرے پاس آج زیادہ گاہک اور گراہک آ چکے ہیں, میرا کام ہو گیا, میرے بھائی کی دکان سے سامان لے لو. غمخواری سے کہا جاتا ہے. صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین مہاجرین مکہ سے نکل کر مدینے میں آ گئے, وہاں انصار نے کس طرح ان کی خدمت توازو کی, کس طرح خاطر توازو کی, کس طرح ان کی خدمت کی, یہ کہا کہ اللہ کے نبی میرے دو گھر ہیں, ایک میرے مہاجر بھائی کو دے دینا, میرے دو گھر ہیں میں اپنے مہاجر بھائی کو دے دیتا ہوں, جنہوں نے وہاں سے ہجرت کر کے مدینے میں آ گئے. اس کو کہا جاتا ہے غمخواری.
میں اور آپ صرف اپنے پیٹ کے پالنے کے لیے نہیں آئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب اللہ کے نبی ہجرت کر کے مدینہ آئے, اللہ کے نبی کے دور میں نو رمضان المبارک آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اللہ کے نبی کے دور میں کتنے رمضان المبارک آئے؟ نو رمضان المبارک آئے. لیکن شروع اسلام میں تو روزہ فرض نہیں تھا, جب اللہ کے نبی مدینہ آئے تو اللہ نے روزے کو فرض کروا دیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے ایک ہجری میں یا دو ہجری میں اللہ نے روزے کو فرض فرما دیا. نو سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رمضان المبارک کے روزے آئے. افطار اور سحری میں سوائے کھجور اور پانی کے کچھ بھی نہیں تھا, لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی نے روزے کو توڑا نہیں, روزہ پوری نہیں کی. نہ کسی صحابہ نے روزہ پوری کی, صحابہ نے تو سوم وصال لگنے کی کوشش کی, اللہ کے نبی نے منع فرمایا. سوم وصال کسے کہا جاتا ہے؟ دن کو بھی روزہ رکھو اور رات کو بھی روزہ رکھو, اس کو کہتے ہیں سوم وصال. دن کو روزہ رکھنا, رات کو بھی روزہ رکھنا. صحابہ میں سے دو نے سوم وصال رکھا, پھر بے ہوش ہو گئے, اللہ کے نبی نے منع فرمایا. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی آپ رکھتے ہو سوم وصال, دن کو بھی نہیں کھاتے ہو, رات کو بھی نہیں کھاتے ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا تم اپنے آپ کو مجھ جیسا سمجھتے ہو, میرے اندر اللہ نے روحانی طاقت دی ہے, مجھے تو اپنا میرا رب کھلاتا پلاتا ہے, تم مجھ جیسا تو نہیں ہو سکتے ہو. سوائے پانی کے, سوائے کھجور کے کچھ بھی نہیں تھا, لیکن اس کے باوجود رمضان المبارک کے روزہ رکھا. ابھی کیا ہے, ایک عورت اگر کپڑا دھو رہی ہے آج, تاکہ آج میں کپڑا دھو رہے لحاظ روزے کی چھٹی ہے. اسی طرح بنا یہ کہ آج گھاس کاٹنے کے لیے عورت چلی گئی تو خود سے اس کے اندر ایک مفتی بیٹھا ہوا کہ آج تو گھاس کاٹنے کے لیے جا رہی ہے, میرا فتوا یہ کہ تم روزہ چھوڑو. اس کے اندر ایک بہت بڑا مفتی ہے. اور اسی طرح یعنی بہت سارے لوگ ایسے ایسے عذر بیان کریں گے اور ہم ممبر پر بولیں گے تو سنیں گے یہ افطار کرنے کے لیے, معمولی معمولی عذر, کھانا پکا اور پھر گرمی زیادہ لگی, روزہ افطار روزہ توڑ دیا. میں نے آپ کو یہ کہا کہ ہمارے ملک میں اللہ کا شکر اتنی گرمی نہیں ہے, سعودی عرب میں دبئی میں کتنی گرمی ہے, اس گرمی میں بھی آپ کو روزہ توڑنے کی اجازت نہیں ہے. کتنا گرم علاقہ نہ ہو, کام کی وجہ سے, محنت مزدوری کی وجہ سے آپ چاہے خشکی میں کام کر رہے ہو, آپ سمندر میں کام کر رہے ہو, تو مانا یہ کہ کام کرنے کی وجہ سے آپ کو روزہ توڑنے کی اجازت نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اللہ کے نبی نے جہاد کے لیے حکم دیا صحابہ کو, کچھ منافق کے لیے کہا اللہ تن پھر روپ الحر کے, گرمی میں کون جہاد کے لیے جائے گا؟ ہم کہتے ہیں گرمی میں کون روزہ رکھ سکتا ہے؟ انہوں نے کیا کہا کہ اللہ کے نبی, بلکہ آپس میں کہنے لگے کچھ منافق تھے, انہوں نے آپس میں کہا کہ لا تن پھر روپ الحر, گرمی میں کون جہاد کرے گا؟ اللہ کے نبی نے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل فرما دی, فرمایا اگر تم گرمی میں جہاد نہیں کر سکتے ہو, یاد رکھو قل نار جہنم اشد حرا, جہنم کی آگ اس سے بھی بڑھ کر گرم ہے, پھر اس کا کیا کرو؟ قل نار جہنم اشد حرا. اسی طرح اگر گرمی کی وجہ سے میں اور آپ روزہ توڑ دیں گے, روزہ چھوڑ دیں گے, یاد رکھیں جہنم کی گرمی اس سے بڑھ کر ہے. جتنی گرمی ہوگی آپ گرمی دیکھ رہے ہو, یہ آگ آگ کی گرمی سے کم ہے. جو گرمی آگ میں ہے, جو گرمی کس میں ہے؟ آگ میں. یہ جو گرمی ہے آگ کی گرمی سے کم ہے. یاد رکھیں جہنم کی آگ 70 گنا دنیا کی آگ سے بڑھ کر گرم ہے, اس کا کیا جواب دے؟ تو لہذا خصوصی طور پر روزوں کا اہتمام کریں. اور لوگ کہتے ہیں کہ روزہ رکھنے سے کیا ہوگا, نہ رکھنے میں کیا نقصان ہوگا؟ بھئی رکھنے میں یہ فائدہ ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے آپ روزہ رکھو گے سمندر کی مچھلیاں آپ کے لیے دعا کریں گی, روزہ رکھو گے پرندے ہوا میں آپ کے لیے دعا کریں گے, روزہ رکھو گے چیونٹیاں اپنے بل سورب میں آپ کے لیے دعا کریں گی. رمضان المبارک کے روزہ رکھنے سے پرندے ہوا میں دعا کریں گے, روزہ دار کے لیے
اپنے بل میں روزہ دار کے لیے دعا کرے گی، سمندر کی مچھلیاں روزہ دار کے لیے دعا کرے گی۔ یہ روزہ رکھنے کی فضیلت ہے، روزہ نہ رکھنے کی فضیلت یہ ہے، اللہ کے نبی کی بدعا ہے اور جبریل کی بھی بدعا ہے۔ رکھنے والے کے لیے پرندہ دعائیں کرتے ہیں، رکھنے والے کے لیے مچھلیاں دعائیں کرتی ہیں، اور رکھنے والے کے لیے چیونٹیاں دعائیں کرتی ہیں، نہ رکھنے والے کے لیے نبی بدعا کرتا ہے، نہ رکھنے والے کے لیے جبریل نے بدعا کی، اللہ کے نبی نے فرمایا آمین۔ ہلاک ہو جائے، تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے وہ انسان کہ رمضان المبارک کا روزہ آیا، رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا اور ختم ہو گیا، پھر بھی اس بندے کی مغفرت نہیں ہوئی۔ کیسے مغفرت ہوگی؟ رمضان المبارک کا روزہ نہیں رکھا، تراویح نہیں پڑھی، قرآن مجید کی تلاوت نہیں کی، کیسے اس کی معافی ہوگی؟ کیسے اس کی بخشش ہوگی؟ نہیں ہوگی اس کی مغفرت۔ رمضان کی قدر نہیں کی، رمضان المبارک کی تراویح کی قدر نہیں کی، روزے کی قدر نہیں کی۔ ایسے بدبخت پورا رمضان المبارک ختم ہونے جا رہے، لیکن جیسے وہ محرم کے مہینے میں مسجد میں نہیں آتے تھے، سفر کے مہینے میں نہیں آتے تھے، شعبان کے مہینے میں نہیں آتے، وہ رمضان میں بھی آپ کو مسجد میں دکھائی نہیں دے رہے، ایسے بھی لوگ آپ دیکھیں گے اپنے ماشاء اللہ رمضان میں بھی نہیں آتے ہیں، تو اللہ کے نبی کی بدعا کو شامل حال ہوگی نہیں ہوگی؟ وہ پھر پورے سال پریشان، پورے سال رونا دھونا۔ پھر کبھی کہتے ہیں کہ بچہ نافرمان ہے، کبھی کہتے ہیں کہ بیوی نافرمان ہے۔ نافرمان اس لیے ہے کہ اللہ کے نبی کی بدعا لگی ہے، جبریل کی بدعا لگی ہے۔ اب پورے سوال کچھ بھی کرو گے، جتنا بھی کماؤ گے، جتنی بھی محنت کرو گے، وہ بدعا ایک مرتبہ لگ چکی ہے، اب کبھی ہٹنے کا نام نہیں لیتی۔ پھر ہم کیا لیتے؟ میں نے آپ کو یہ کہا، پھر ہم تعویذوں کا سہارا لے گا، صاحب تعویذ دے دو، پریشانی ہے، گھر میں چیخنا چلانا ہے، بیوی کے ساتھ جھگڑا ہے، بچے نافرمان ہیں، بچیاں نافرمان ہیں۔ کیوں نافرمان ہیں؟ وجہ یہ ہے کہ تم نے رمضان کا روزہ نہیں رکھا، فرشتے نے بدعا دی، اللہ کے نبی نے بدعا دی، وہ بدعا لگی ہے، پریشان ہوں گے۔ اب آپ کی بیوی بھی نافرمان بنے گی، اب آپ کی اولاد بھی نافرمان بنے گی، آپ کا معصوم بچہ بھی نافرمان بنے گا۔ حتیٰ کہ علماء نے لکھا ہے جو بندہ اللہ کا باغی ہوگا، اس کے گھر میں اگر جانور بھی ہوں گے، وہ جانور بھی اس کے باغی ہو جائے گا۔ اور جب آپ اپنے مالک کا باغی ہو گئے، تو کیا جانور ہمارے باغی نہیں ہوتے؟ یہ جتنے بھی لوگ اب یہ شکایت کرتے ہیں، اب تعویذ کرو اس تک پریشانی دور ہو جائے۔ میں نے آپ کو یہ کہا، تعویذ آپ کو آپ کی مسجد کا پیش امام دے گا، تعویذ آپ کو محلے کا پیش امام دے گا۔ بدعا تو نبی کی لگی ہے، اب مولوی صاحب کے تعویذ کیا اللہ کے نبی کی بدعا کا مقابلہ کر سکے گا؟ پھر بھی 10 دن باقی، اللہ سے توبہ کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرنا چاہیے۔ اور جس نے روزہ خوری کی ہے، جس نے روزہ خوری کی ہے، وہ اللہ سے معافی مانگ لے، وہ اپنے اندر کا مفتیس کو نکال دے، وہ اس کو غلط بتا رہے ہیں کہ تم کا روزہ معاف ہے، وہ اس کو غلط بتا رہے ہیں کہ تمہارا بیدا خراب ہے، تمہارے سر میں چکر ہو رہا ہے، تمہارے سر میں درد ہو رہا ہے، سب بہانے ہیں۔ میرے آپ کے پاس یہ بہانے چلیں گے، لیکن قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں لا تعتذر اليوم، آج تمہاری یہ عذر بہانے نہیں چلیں گے۔ تو بہرحال جس نے رمضان المبارک، میں نے آپ کو یہ کہا تھا رمضان المبارک کی قدر کرو گے، یہ رمضان المبارک شعائر اللہ ہے، قرآن شعائر اللہ ہے، کعبۃ اللہ شعائر اللہ ہے، یہ مسجدیں شعائر اللہ ہیں، یہ اللہ کے نبی شعائر اللہ ہیں۔ شعائر اللہ کا کیا مطلب ہے؟ شعائر اللہ کا مطلب ہے جو دین کی علامت ہے، قرآن دین کی علامت ہے، نبی دین کی علامت ہے، مسجد دین کی علامت ہے، کعبۃ اللہ دین کی علامت ہے۔ اور قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جو شاعر اللہ کی توہین کرے گا، جو شاعر اللہ کی توہین کرے گا، جو شاعر اللہ کی قدر نہیں کرے گا، ہم دنیا میں اس کو ذلیل پر نذیب کو بنا عذاب دے دیں، ہم ان کو دردناک عذاب دیں گے۔ رمضان بھی شاعر اللہ ہے، جیسے کعبۃ اللہ پر حملہ کرنے والوں کو اللہ نے دنیا میں جس کو نابود کیا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ شاعر اللہ ہے، اللہ کی عظمت ہے، اللہ کا گھر ہے، اور یہ اللہ کا مہینہ ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کعبۃ اللہ کی توہین کرنا چاہا اللہ نے اس کو تباہ و برباد کیا، جو رمضان مبارک کی توہین کرے گا اللہ اس کو بھی تباہ و برباد کرے گا۔ جس سے خطا ہو چکی ہے، جس سے گناہ، جیسے حدیث پاک میں آتا ہے کل بنی آدم خطا، بنی آدم کا ہر ہر فرد
گناہگار ہیں، نبیوں کے علاوہ سب گناہگار ہیں، نبیوں کے علاوہ سب گناہگار ہیں، لیکن بہترین گناہگار وہ ہے جو توبہ کرنے والا ہو، اللہ کے سامنے گڑ گڑانے والا ہو، اللہ کے سامنے توبہ کرنے والا ہو، معافی مانگنے والا ہو، اس رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ کے سامنے جھکنے والا ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی فرما دیں گے آپ کو. یہ رمضان ہمارا صحیح گزرے گا. آپ یقین جانے جو آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان المبارک میں رمضان ماہ کی پہلی دوسری تیسری تراویح میں لوگ زیادہ ہوتے ہیں، پھر ابھی دو تین سب رہ جاتے ہیں، پھر آپ دیکھیں پورے سال بھی نماز پڑھنے والے یہی دو تین سب، پھر پورے سال بھی نماز پڑھنے والے یہی دو تین سب. کیوں؟ اس لیے کہ جس کا رمضان صحیح گزرا اس کا پورا سال صحیح گزرا، اس کا رمضان نماز کے ساتھ گزرا اس کا پورے سال نماز کے ساتھ گزرا. تو بہرحال اس کا خصوصی طور پر اہتمام کیا جائے، رمضان المبارک کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ تقویٰ نصیب فرمائے گی. اور یاد رکھیں، دیکھیں ہر عمل کے لیے ہم اور آپ منصوبہ بندی کرتے ہیں، جو بھی عمل ہوگا بغیر منصوبہ بندی کے کچھ نہیں ہوگا. رمضان کے لیے پہلے سے تیاری کرنی پڑتی ہے. اب رمضان کا دو حصے تو گزر گئے، جیسے میرے اور آپ کے زندگی کے دو حصے گزر گئے. اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کی عمر 60 سے 70 سال کے درمیان ہے، میری امت کی عمر کتنی ہے؟ 60 سے 70 سال کے درمیان ہے. اب میری اور آپ کی زندگی کے کتنے عرصے گزر گئے؟ دو حصہ گزر گیا ہے، یعنی 30, 35, 40 سال اکثر میرے خیال سے اتنی عمر کے ہوں گے. اب ایک حصہ رہ گیا ہے، ان دو حصوں میں میری اور آپ نے کون سا عمل کیا ہے؟ تو ایک حصے میں کریں گے، ابھی بھی وقت ہے. میرے اور آپ نے دو حصہ بربادی میں کھیل کود میں گزارا ہے، اب میری اور آپ کی زندگی کا ایک حصہ گزرا ہے. اب ہم یہ کہیں گے کہ ہم نہیں بوڑھا ہو کر مریں گے، ایسا نہیں ہے. آپ اپنے معاشرے کے اندر دیکھیں، حال ہی میں 2 مہینے میں کتنے لوگوں کا انتقال ہوا، ان میں سے بوڑھے آپ کو بہت کم نظر آئے، جتنے بھی تھے وہ جوان تھے اور بغیر بیماری کے انتقال فرما تھے. اب یہ سوچو گے کہ مہینہ میں بیمار ہوں گا، وہ سوچتا ہوں گا اللہ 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 میری توبہ، اللہ میری توبہ. ایسے بھی لوگ میرے اور آپ کے سامنے رات کو چلتے تھے، رات ان کا انتقال ہو گیا، آپ یہ اپنے سامنے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو پہلی صف میں اگلے رمضان میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ ان کی جگہ خالی ہے. یہ کوئی کہانی نہیں ہے، یہ کوئی اسٹوری کی بات نہیں ہے، یہ میرے اور آپ کے سامنے ہیں. یہاں پہ بیٹھنے والے اس سب میں میرے سامنے بیٹھنے والے لوگ کہاں گئے؟ آپ کا کیا ارادہ ہے؟ میں اور آپ اگلے سال زندہ رہ جائیں گے؟ ہم نے اللہ تبارک، انہوں نے تو بھی یہی سوچا تھا کہ ہو سکتا ہے ہم اگلے سال رمضان میں زندہ رہیں، نہیں وہ موجود ادھر. آپ یہ نہ سمجھو کہ میں جوان ہوں، جوانی میں علماء نے لکھا ہے کہ کیا یہ میرے اور آپ کے سامنے ہیں، ہم نے بھٹوں کے کندھے پر نوجوانوں کی لاشیں دیکھی. اس کے لیے پھر ابھی سے تیاری کرنی ہے ہمیں. میں نے آپ کو یہ کہا کہ ہر عمل کے لیے منصوبہ بندی چاہیے، ہر عمل کے لیے. آپ یہاں پہ شکار کے لیے جاؤ گے، آپ بغیر ہتھیار کے جاؤ گے، بغیر اسلحے کے جاؤ گے، بغیر منصوبہ بندی کے جاؤ گے. ہاں جس نے میں آپ کے سامنے وہی مثال بیان کروں گا جو میرے اور آپ کے سامنے ہیں. دیکھیں میرے اور آپ کے سامنے اوزار نہ ہو، میرے اور آپ کے سامنے سامان نہ ہو، شکار کے لیے آپ جاؤ گے، ورنہ بغیر اسباب کے ہمارے سامنے بڑے بڑے پھر بھی آ گئے نکل گئے اسباب نہیں. یہ تو آپ کے سامنے کگے کا پینا چلا گیا، ہوا کہ نہیں ہوا؟ پچھلے سال سوئے کا پینا چلا گیا، کیوں ہمارے پاس ہو سکتا ہے اسباب نہیں. اب ہم یہ کہیں گے کیا ہم مرنے والے ہوں گے، اب ہمیں وہ کگے کا پھر نظر آئے گا، اب سوئے کا پھر نظر آئے گا، نہیں جالا ابھی ڈال دے گا. جالا کیا ہے؟ مسجد میں آ کر نماز پڑھو، یہ جالا ہے. اسی طرح قرآن کھول کے تلاوت کرو، وہ اس کے لیے جالا ہے. نیکی کمانے کا جالا یہ ہے، جیسے میں اور آپ سمندر میں جاتے ہیں بغیر جانے کے میرے اور آپ کے ہاتھ کچھ نہیں ہوگا، وہ ہم دیکھتے ہیں تب ہمیں کچھ نظر نہیں آئے گا، کچھ ہمارے ہاتھ میں نہیں آئے گا. اسی طرح میں اور آپ اگر مسجد میں نہ آئے، یہ جالا ہے نیکی کمانے کا،
یہ اللہ کا گھر جالا ہے نیکی کمانے کا، تلاوت کرنے کا جالا ہے، نماز پڑھنے کا جالا ہے، تراویح پڑھنے کا جالا ہے، چاند پڑھنے کا جالا ہے، اشراق پڑھنے کا جالا ہے۔ اس جالے کو میرے اور آپ نے استعمال کیا، یقیناً ہم قیامت کے دن پورے جالے کو بھرے ہوئے مل جائے۔ حدیث پاک میں آتا ہے ایک بندہ، آخری حدیث سناتا ہوں پھر اس کے بعد نماز پڑھیں گے۔ حدیث پاک میں آتا ہے رمضان مبارک کا ایک آدمی، بلکہ رمضان مبارک نہیں، ایک آدمی نفل روزہ رکھے گا، نفل روزہ رکھے گا، اس کی برکات کتنے ہوں گی؟ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جیسے ایک انڈے سے ایک چوہا نکلے گا، انڈے سے چوہا نکلے گا، وہ اڑتا رہے اڑتا رہے اڑتا رہے، کہیں بیٹھے نہیں، اڑتا رہے، اس اڑان میں وہ جوان بھی ہو جائے، اس اڑان میں وہ بوڑھا بھی ہو جائے، اور یہاں تک وہ چلتا رہے اڑتا رہے اڑتا رہے، جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے، 10 سال لگے، جتنا پرندے کی عمر ہے، 8 سال لگے، 5 سال لگے، 6 سال لگے، انڈے سے نکلا دوڑ رہا ہے، بھاگ رہا ہے، اڑ رہا ہے، اور یہ اڑان میں کتنے مسافت طے کرے گا؟ ہزاروں میل تک طے کرے گا۔ انڈے سے نکلا اڑتا چلا گیا اڑتا چلا گیا اڑتا چلا گیا، اس اڑان میں وہ جوان بھی ہوا بوڑھا بھی ہو مر گیا۔ جہاں سے وہ نکلا، جس انڈے سے نکلا اڑ گیا، وہ کتنی مسافت طے کرے گا؟ ہزاروں میل طے کرے گا۔ ایک آدمی اگر ایک نفلی روزہ رکھے گا، اللہ اس کو جہنم سے اتنا دور کر دے گا، اتنا رسوا اللہ جہنم سے دور کریں گے، کتنا دور کریں گے؟ کہ ایک پرندہ انڈے سے نکلا اور اڑتا چلا گیا اڑتا چلا گیا اڑتا چلا گیا، جوان ہوا بڈھا ہوا پھر جا کر مر گیا، ہزاروں میل تو طے کرے گا۔ ایک نفلی روزہ رکھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو جہنم سے اتنا دور کروا دے۔ اور نفلی روزے کی بات ہے، اگر میں نے اور آپ نے فرض روزہ رکھا رمضان المبارک کا، یقیناً میرے اور آپ کے لیے جہنم دیکھنا بھی کچھ ہو جائے گا انشاءاللہ، لیکن رکھیں گے تو صحیح، میں اور آپ ٹوٹا ٹوٹا روزہ رکھیں، انشاءاللہ اللہ اس کو بھی جہنم سے دوری کا سبب بنائے گا۔ اس بات میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا، بہت سارے لوگ حساب کتاب میں مصروف ہوں گے، اور کچھ ڈکنے تک پسینوں میں گرا ہوا ہوگا، کچھ گھٹنوں تک پسینے میں گرا ہوا ہوگا، کچھ کمر تک پسینے میں گرا ہوا ہوگا، کچھ گردن تک پسینے میں گرا ہوا، کچھ تو مکمل پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا، حساب کتاب جاری ہے، اور سورج ایک نیزے پہ آ جائے گا، ایک میل پہ، حدیث کے اندر آتا ہے، وہ میل یا تو عربی کے اندر جو سرما دانی کا جو سلائی ہوتا ہے، سلائی جو آنکھوں میں لگاتے ہیں، اس کو بھی میل کہتے ہیں، اور ایک میل کو بھی سفر میں میل کہتے ہیں، سورج ایک میل کے فاصلے پہ آ جائے گا۔ اب کتنی گرمی ہوگی، آپ دیکھیں ہزاروں میل سورج زمین سے اوپر ہے، اس کی تپش دیکھو، آپ 5 منٹ باہر نہیں کھڑے ہو سکتے، اس وقت سورج یہاں آ جائے گا، اور کتنی گرمی ہوگی، کتنی تپش ہوگی، لوگ مکمل پسینے میں ڈوب رہے ہوں گے، لیکن کچھ نیک بخت کچھ نصیب انسان ہوں گے، وہ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ان کے لیے دسترخوان بچھا ہوگا، اور وہ اللہ کے مہمان بنے ہوں گے، وہاں بھی افطاری کر رہے ہوں گے۔ لوگ پوچھیں گے یہ کون سے خوش نصیب ہیں، ہم تو یہاں پسینے میں گرا ہوا ہے، ان کا تو حساب کتاب بھی نہیں ہوا، ان کا تو حساب کتاب نہیں ہوا ہے، اور یہ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ان کا دسترخوان لگا ہوا ہے، اور یہ اللہ کے مہمان بنے افطاری کروا رہے ہیں، اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گرمی نہیں دیکھی، مجھے راضی کرنے کے لیے انہوں نے رمضان مبارک مجھے رکھے۔ آج ان کے لیے لوگ کے اندر روزہ لگنے سے کیا ہوگا، یہ ہوگا، اتنا بڑا انعام ملے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے۔ اللہ سے دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے ہم نے روزے رکھے ہیں، اللہ ان کو قبول فرمائے، اللہ ان کو قبول فرمائے، اور اللہ ان کو قبول فرمائے، اور جنہوں نے کمی کوتاہی کی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی کمی کوتاہی کو معاف فرمائے، اور جو بقیہ روزے رہ گئے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان روزہ کی صحیح معنوں میں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب مسلمانوں کی مغفرت فرمائے۔ ہمارے کوٹ کے ایک ساتھی ہیں، بیچارہ بہت بیمار ہے، آپ کو بتائے تشریف ہے، اب اس کی طبیعت بہت ناساز ہے، بہت ناساز ہے اس کی طبیعت، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت جلد اس کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔